Bismillahirrahmanirrahim. I am Dr. Syed Irfanullah from Abbasian University, Peshawar. In the previous two classes, we had discussed the modular arithmetics, the modular maths, and the RSA algorithm. In RSA, we जी अच्छा अच्छा सही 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 मैं शेयर करता हूँ सॉरी ओ बस मुझे लगा नज़र आ रहा था तो मैं समझा कि शायद सबको नज़र आ रहा होगा नहीं हाँ अब नज़र आने लगे सही ठीक तो RSA के बारे में मैंने आपसे ये कहा था कि इट वाज अ वेरी बिग इन्वेंशन मुझे नजर नहीं आ रहा और ये आप जो है ये सैयद मेरा जो है उसके ऊपर आप क्लिक करें ना तो फिर आपको नज़र आ जाएगा ठीक है ये आप उसमें जाएं ना शो मीटिंग डिटेल्स में ठीक है ना उसमें सईद इरफानुल्लाह के ऊपर आप क्लिक करें फिर आपको स्क्रीन नज़र आ जाएगा पोर्ट्रेट कर तो ठीक हो जाएगा सेट हो गया अच्छा तो काफ़ी डिटेल में हमने इसको कर लिया था फिर एक एग्जांपल भी मैंने भी किया क्लास में आपको भी मैं बता दिया कि आप भी इसके ऊपर एक एग्जांपल कर दें ये मिस आप अपना माइक जो है म्यूट कर दें आपके साइड पर शोर आ रहे हैं ठीक है तो ये हमने डिस्कस किया था कि अभी जो करंट VPNs हैं एंड फॉर हाई लेवल डाटा सिक्योरिटी ऑन द वर्चुअल चैनल्स एंड द पब्लिक चैनल एनक्रिप्शंस ठीक तो RSA जो है यूज़ होता है ठीक है लेकिन इसके अलावा एक और जो एल्गोरिथम है दैट वाज a bit elder than the RSA. It was the Diffie and Hellman key exchange algorithm. अब इसमें और उसमें मैं आपको मेजर डिफरेंस आपको बता दूं फिर हम आगे जाएंगे और उसको फिर डिस्कस करेंगे ठीक है तो मेजर जो डिफरेंस है दोनों में ये है कि RSA is used for any message of any length whereas the Diffie and Hellman key exchange जिस तरह नाम से ज़ाहिर है ये एल्गोरिदम स्पेसिफिकली डिज़ाइन किया गया की यानी पासवर्ड को आपस में शेयर करने के लिए मसलन दो पार्टीज़ हैं और वो आपस में कम्युनिकेट करना चाहते हैं ठीक है ना तो वो पासवर्ड आपस में एक्सचेंज कैसे करेंगे शेयर कैसे करेंगे विद अ सिक्योर वे तो उसके लिए ये डिज़ाइन किया गया अगर आपको याद हो तो मैंने आपको ये बताया था कि सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी में जो सबसे बड़ा इशू है ड्रॉबैक तो आप नहीं कह सकते लेकिन इशू मैं आपको कह दूंगा ठीक है ना तो वो ये है कि उसका पासवर्ड शेयरिंग टू द रिमोट यूज़र इट इज़ a very big headache or a very big problem. तो इस मसले को रिजॉल्व करने के लिए फिर द डेफी एंड हेलमन की एक्सचेंज को बनाया गया अच्छा अब क्वेश्चन ये है कि अब ये डेफी एंड हेलमन की एक्सचेंज एल्गोरिथम यूज़ होता है या RSA यूज़ होता है तो माई आंसर इज़ बोथ आर यूज्ड अगर आप VPN के ऊपर आप जाएं और आप की एक्सचेंज टेक्निक्स आप देख लें तो सिस्को इवन हवावे जो है ZTE जो है जो ब्रांडेड राउटर्स हैं सिक्योरिटी फायरवॉल्स हैं ठीक है तो वो दोनों को जो है सपोर्ट करती हैं यानी डेफी एंड हेलमन के थ्रू आप शेयर करना चाहें तो भी आप कर सकते हो और RSA के थ्रू आप करना चाहते तो RSA को भी वो सपोर्ट करता है तो दोनों को जो है
جو برانڈڈ فائر والز ہیں یا راؤٹرز ہیں، ٹھیک ہے نا، تو وہ اس کو یوز کرتے. اس کے علاوہ جو ہے جو ہائی لیول کے سرورز ہیں، مثلا گوگل ہو گیا، مائکروسافٹ ہو گیا، تو وہ بھی ان دونوں کو سپورٹ کرتا ہے اور یوز کرتا ہے. اب دیکھیں نا مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ ریموٹلی ایک پاسورڈ انٹر کرتے ہو تو وہ سیکیورلی جو ہے سرور تک کیسے پہنچے گا؟ ایشو تو ہے یہ، لیکن اب اس کے لیے جو ہے آر ایس اے کو بھی وہ یوز کرتے ہیں، ڈیفی اینڈ ہیلمن کو بھی یوز کرتے ہیں. ہاں یہ ہے کہ آر ایس اے وہ جنرل پرپز ہے، وہ کسی بھی سائز آف میسج کو انکرپٹ کر کے سینڈ کر سکتے ہیں آپ اس کے تھرو. لیکن ڈیفی اینڈ ہیلمن جو ہے اٹ از ڈیزائنڈ اونلی فار دا پاسورڈ شیئرنگ اور فار دا کی ایکسچینج. اس کا کوئی دوسرا پرپز نہیں ہے. تو اس لحاظ سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شاید یہ اتنا اچھا الگوریدم نہیں ہے، لیکن ایسی بات نہیں ہے. It is a good algorithm and still it is in use. It is used. ہاں یہ بس ایک مسئلہ ہے کہ اب اس کا ڈومین جو ہے براڈر ہے آر ایس اے کا، جبکہ جو ڈیفی اینڈ ہیلمن ہے اس کا ڈومین جو ہے وہ لمیٹڈ ہے اور صرف جو ہے اس کے لیے یوز ہوتا ہے کی شیئرنگ کے لیے. ٹھیک ہے، میرا خیال ہے کہ یہ باتیں آگے بھی ہم ڈسکس کریں گے. ٹھیک ہے، لیکن انٹروڈکشن کے لیے میرے خیال میں کہ اتنی باتیں کافی تھیں. ٹھیک ہے، سو دا فرسٹ پبلک کی ٹائپ اسکیم پروپوزڈ، مطلب یہ آر ایس اے سے پہلے کا ہے. ٹھیک ہے نا، بائی ڈیفی اینڈ ہیلمن ان 1976 along with the exponential پبلک کی کنسیپٹ. اس میں بھی پبلک کی کرپٹوگرافی یوز ہوتی ہے. نوٹ نو دیٹ ولیمسن UKGC secretly proposed the concepts in 1970s. یہ مطلب آپ دیکھیں کچھ دنوں پہلے میں ایک کانفرنس میں ویبنار جو تھا اس میں میں نے ایک شرکت کی، تو ادھر بھی یہ ایک کویسچن کیا گیا کہ آپ جو ہے مارکیٹ میں ایک الگوریدم کو ڈپلوائے کرتے ہو، ٹھیک ہے، تو کیا وہ اسی دن بن کے مارکیٹ میں آ جاتا ہے یا وہ پہلے بن چکا ہوتا ہے؟ تو اب اس کے اوپر فرینکلی اسپیکنگ کہ میرے بڑی اسٹرکٹ ریزرویشنز ہے. ادھر بھی میں نے یہ بات آپ کو بتا دی کہ جہاں تک کرپٹوگرافی کی بات ہے تو موسٹ آف دا بیسٹ الگوریدمز دوز وی سی نو ان دا اوپن مارکیٹ ہیو بین ڈیولپڈ ایور. وی ڈونٹ نو اباؤٹ دا ایگزیکٹ ڈیٹ آف دا ڈیولپمنٹ آف اٹ، لیکن بعد میں جو ہے وہ پھر مارکیٹ میں آ گئی اور وہ پبلش ہو گئی. اب دیکھیں یہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ یہ 1970s میں بنا، لیکن اوپنلی کب آیا؟ 1976 میں آیا. تو یہ مطلب ایک ایشو ہے کہ اس سے اچھا الگوریدم بن کے آ گیا آر ایس اے، وہ جنرل پرپس تھا. تو جو مطلب اس کے پائنیئرز تھے انہوں نے اس کو پبلک کر دیا. ٹھیک ہے، ہاں یہ ہم نے پڑھا تھا کہ سیکیور الگوریدم جو ہے اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو سیکرٹ ہی رکھیں گے الگوریدم کو، آپ الگوریدم کو اوپن رکھیں. وہ بالکل ہم نے وہ پڑھا تھا. لیکن ہم اگر پیٹنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کریں کہ ایک پیٹنٹ کو آپ کیسے ڈیل کرتے ہو، تو پیٹنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے یہ ہے کہ آپ جب ایک پیٹرن ڈسکرائب کرتے ہو so you do not let the public to use it, but you have a copyright and only the specific people are using it. ٹھیک ہے، anyhow let's see and come to the next slide.
یہ اس کے اوپر آپ کو اس کی ویڈیو بھی مل جائے گی، اس میں اس کی ڈیفرنٹ ہیلمن کی ڈیٹیل آپ کو اویلیبل ہے. یہ سلائڈس میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا، بے شک آپ اس کو پھر خود بھی دیکھ سکتے ہو. ٹھیک ہے. اچھا، یہی جو باتیں میں نے آپ سے کی وہ یہاں پر لکھی ہوئی ہیں. پبلک کی ڈسٹریبیوشن اسکیم کین ناٹ بی یوز ٹو ایکسچینج این آربیٹری میسج. یعنی میسج کا کوئی لانگ میسیجز کے لیے نہیں ہے، صرف پاسورڈ کے لیے ہے. رادر اٹ اسٹیبلش اے کامن کی، صرف ایک کامن کی کو یعنی سیمیٹری کی کرپٹوگرافی میں جس طرح آپ کو ایک کی اویلیبل ہے تو وہ دونوں پارٹیز میں شیئر کرتی ہیں. نان آلسو ٹو دا ٹو پارٹیسپینٹ، دو پارٹیز کو یہ پرووائڈ کرتا ہے. ویلیو آف کی ڈپینڈس آن دا پارٹیسپینٹس اینڈ دیئر پرائیویٹ اینڈ پبلک کی انفارمیشن. اس کی ویلیو اس کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے. اب اس کا بھی وہی ہے، بیسڈ آن دا ایکسپوننٹیشن آف دا فائنائٹ گولیس فیلڈ ماڈولو پرائم آر پولینامل ایزی، اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. سیکیورٹی ریلائز آن دا ڈیفیکلٹی آف دا کمپیوٹنگ دا ڈسکریٹ لاگریتم. اس کی سیکیورٹی کس کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے؟ ڈسکریٹ لاگریتم کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے. جبکہ آر ایس اے کی سیکیورٹی وہ کس کے اوپر کرتی ہے؟ فیکٹرائزیشن کے اوپر جو ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے. تو اس کا ڈومین سیکیورٹی کا الگ ہے، اس کا ڈومین سیکیورٹی کا الگ ہے. یہ ڈسکریٹ لاگریتم کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے، جبکہ وہاں پر جو آر ایس اے ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے کس چیز کے اوپر؟ فیکٹرائزیشن پرابلم کے اوپر. یعنی اگر آپ کے پاس n فیکٹرائز ہو گیا تو آپ کی سیکیورٹی ختم ہو جاتی ہے. یہاں پر آپ ڈسکریٹ لاگریتم فائنڈ آؤٹ کر دیتے ہیں کسی چیز کا تو آپ کی سیکیورٹی ختم ہو جاتی ہے. تو دیٹ از دا این پی ہارڈ اینڈ دس از دا این پی ہارڈ. اگر آپ لوگوں نے انالیسس آف الگوریدم پڑھا ہے تو این پی ایزی اور این پی ہارڈ آپ کو پھر سمجھ آ جانی چاہیے. Now this is the algorithm for the key setup. اب یہاں پر آپ دیکھیں all user agree on global parameters. گلوبل پیرامیٹرز ان کو پتا ہوں. لارج پرائم انٹیجرز آر پولینامیل کیو. ایک دوسرا کیا ہے؟ being primitive root in mode Q. ایک اور ویریبل ہے کہ جو موڈ کیو کا پریمیٹیو روٹ ہو. ایچ یوزر فار ایگزامپل اے جنریٹس their key, choose secret key number XA, it should be less than Q, and compute the public key as YA is equal to X A power XA mod Q. یہ اس کی پرائیویٹ کی ہو جائے گی اور یہ وائی اے اس کی پبلک کی ہو جائے گی. تو اب پبلک کی کیسے بنے گی؟ اے جو کہ پریمیٹیو روٹ ہے کس کا؟ کیو کا، اور اس کا پاور ایکس اے لے کر موڈ کیو میں ریمائنڈر فائنڈ آؤٹ کر کے وہ اس کو اسائن کر دے گا. ایچ یوزر میکس اے پبلک کی وائی اے، تو یہ پبلک کی وائی اے ڈسکرائب کر دے گا. اب یہ ایک یوزر کے لیے، اسی طرح سے یوزر بھی کر لے گا. تو یوزر اے جو ہے وائی اے کو پبلک کر دے گا، جبکہ یوزر بی جو ہے وائی بی کو پبلک کر دے گا. یعنی یوزر اے ایکس اے یہ پرائیویٹ، وائی اے اس کو پبلک کر دے گا. یوزر بی ایکس بی کو پبلک کر دے گا، پرائیویٹ رکھے گا، جبکہ وائی بی جو ہے اس کو پبلک کر دے گا. تو اب اگر ایلس اور بوب دو پارٹیز ہیں تو ایلس کے پاس بوب کی پبلک کی آ جائے گی اور بوب کے پاس
एलिस की पब्लिक की आ जाएगी। अब इन दोनों से जो है वो यूज़ करेंगे फॉर द की एक्सचेंज। अब देखिए वो ए के लिए था, हाँ। अब देखें कि कैसे एक्सेशन की को आपस में शेयर करेंगे। तो तरीका क्या है इसका, के ए बी, के मीन्स द पासवर्ड और द शेयर्ड की, ए बी मीन्स it is a key that is shared between A and B. A mod XA dot XB and mod Q। देखिए वही मोड आपने फाइंड आउट कर दिया। अब इससे आप क्या करें, बी अपना कंप्यूट कर देगा, वाई ए, अब देखें ना बी के पास अब वाई ए है, तो वाई ए पावर एक्स बी मोड क्यू, इसी तरह ए जो है अपनी कंप्यूट कर देगा यूजिंग दीज फार्मूलाज। अब के ए बी इज यूज्ड एज अ सेशन की इन प्राइवेट की एनक्रिप्शन स्कीम बिटवीन एलिस एंड बॉब। तो अभी एलिस एंड बॉब के बीच में जो है ये की शेयर हो जाएगी। इसी तरह से के ए बी इज यूज्ड एज अ सेशन की इन प्राइवेट एनक्रिप्शन स्कीम बिटवीन एलिस एंड बॉब। अब प्राइवेट उसके लिए यूज होगी। इफ एलिस एंड बॉब सब्सिक्वेंटली कम्युनिकेट दे विल हैव द सेम की बिफोर अनलेस दे चूज अ न्यू पब्लिक की। अब जितनी अब कम्युनिकेशन आपस में ये करेंगे ए एंड बी, इसी को ही ये यूज करेंगे जब तक कि वो इस बात पर एग्री नहीं हो जाए कि अब हम एक और पब्लिक की को बनाना चाहेंगे, उस टाइम तक ये होगा। अब अटैकर जो है उसके लिए जो इश्यू है वो ये है कि वो डिस्क्रीट लॉगरिथम के प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर दे। तो अगर वो डिस्क्रीट लॉगरिथम के प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर देगा तो डेफी एंड हेलमन की सिक्योरिटी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जब तक कि डिस्क्रीट लॉगरिथम की सिक्योरिटी अब एग्जिस्ट करती है तो उस टाइम तक डेफी एंड हेलमन जो है सिक्योर रहेगा। अब अगर मैं इसको कंपेयर करूं RSA में, तो RSA की सिक्योरिटी कब तक है कि जब तक कि n को आप फैक्टराइज ना करें। अब RSA में अगर n फैक्टराइज हो गया यानी उसके जो दो पार्ट्स है P एंड Q वो आपको पता चल गया तो RSA की सिक्योरिटी ख़त्म होगी। यहाँ पर इसकी डिस्क्रीट लॉगरिथम। अब दिस इज एन एग्जांपल। अब क्या हुआ कि एलिस एंड बॉब इन्होंने एक प्राइम नंबर चूज किया 353 और A इज अ प्रिमिटिव रूट इन Q। ठीक, तो इसको इन्होंने चूज। अब एक जो है आप इसके अलावा भी 5 भी आप चूज कर सकते हो, 7 भी आप चूज कर सकते हो, 11 भी आप चूज कर सकते। प्रिमिटिव होना चाहिए, ठीक है ना, प्राइम होना चाहिए। अब कोई भी हो सकता है, ठीक है। तो ये दो वैल्यूज एलिस और बेब इसके ऊपर एग्री हो गए। जब एग्री हो गए तो अब क्या हुआ कि ए ने रैंडमली अपनी की जनरेट कर दी। XA इज द प्राइवेट की, तभी हमने यहां पर डिस्कस किया, देखो ठीक है ना, ऑफ एलिस। और बी की प्राइवेट की क्या है, XB है। तो बोथ आर लेस देन 353, इसने चूज कर दिए। ठीक, अब एलिस जो है अपना पब्लिक की प्रोड्यूस करेगा 3 पावर 97 मोड 353। तो आप इसका अगर पावर 97 लेके मोड 353 कर लेंगे, इट इज इक्वल टू 40। इस तरह वाई बी जो है
3 पावर 233 मोड 353, यानी आप 3 का पावर 233 लेकर तो इसका रिमाइंडर जो है 240 आपको आ जाएगा। तो पब्लिक कीज अवेलेबल हो गई। तो एलिस जो है बॉब को अपना पब्लिक की प्रोवाइड कर देगा, यानी 40। इसी तरह बॉब जो है अपना पब्लिक की एलिस को प्रोवाइड कर देगा। अब ये अवेलेबल हो गया, तो अब दोनों क्या करेंगे, आपस में पब्लिक की को शेयर कर देंगे। कैसे शेयर करेंगे? के ए बी इज इक्वल टू वाई बी पावर एक्स ए। देखिए यही फार्मूला है, ठीक, वाई बी पावर एक्स ए मोड 353। तो वाई बी क्या है, यहां पर 248 है, यहां पर आप ये देखें मोड 97, तो इससे रिमाइंडर आपको 160 मिलेगा। अच्छा, मैं इधर थोड़ा सा लिख दूं, ये थोड़ी सी गलती इसमें हो गई है, मैं इसको सही कर दूं, ठीक है। अच्छा, ये जो है मोड 353 हो जाएगा, और इधर भी क्या हो जाएगा, मोड 353, ये भी हो जाएगा, ठीक। तो एलिस के पास भी देखिए पब्लिक सीक्रेट की आ गई, और बॉब के पास भी सीक्रेट। अभी देखिए दोनों सेम है। तो कंसेप्ट आपको क्या मिला, सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी का। तो सिमेट्रिक की जो है अब ये है, तो अब वो कोई भी एल्गोरिथम इस्तेमाल करे फ्रॉम द सिमेट्रिक की क्रिप्टोग्राफी, वो यूज़ करे, पासवर्ड इनके पास आ गया। अब अटैक इसके ऊपर तब पॉसिबल होगा कि आप ये दो वैल्यूज़ फाइंड आउट कर सके। अगर ये वैल्यूज़ आपने फाइंड कर दी तो ये एल्गोरिथम ख़त्म हो जाएगा, लेकिन पॉसिबल नहीं है। बात समझ मेरा ख्याल में आ गई। तो RSA was used to share a message of any length, लेकिन Diffie and Hellman is used only for sharing the passwords। मेरे ख्याल में दोनों में फ़र्क की समझ आ गई। कोई हाँ ना आवाज़ नहीं आ रही मुझे। वो प्रीवियस क्लास में अगर आपको याद हो तो लेक्चर मैंने ख़त्म, आखिर में स्टूडेंट कहता है हमें समझ ही नहीं आई तो क्वेश्चन क्या करेंगे। तो उस टाइम तो मैंने टॉलरेट कर दिया, मैंने कहा चलो सही है कि अगर इस हालत में एक स्टूडेंट क्लास कम से कम लेता है तो इट इज़ अ वेरी बिग अचीवमेंट। लेकिन देखें, अगर आपको एक चीज़ की नहीं समझ आ रही तो उसी टाइम कोशिश करें कि आप लोग क्वेश्चन करें, ठीक है। अच्छा, सो दिस इज़ ऑल अबाउट द डेफी एंड हेलमन की एक्सचेंज। अच्छा, यहाँ पर ये एक लिंक है, ये मैंने कॉपी कर दिया है, ठीक है। मतलब मुझे कोई ज़रूरत नहीं है कि मैं इसको प्ले करूं आपके सामने, लेकिन थोड़ा सा मैं आपको जस्ट शो कर दूं कि आपने इसको पेश कर दिया, ठीक है। इसी कंसेप्ट को यहाँ पर Most digital transmissions, previously we discussed one solution. It stems from multiplication of two large primes being a one-way function. Easy to do, hard to reverse. तो देखिए यही जो बातें मतलब मैंने आपसे की तो यही बातें आपको यहाँ पर भी सुनने को मिलेंगी, ठीक है। तो बात को अंडरस्टैंड करना है जैसे भी आप कर सकें। Moreover, on root yourself. अच्छा, Let's say they pick b equals 7. Step 2. Allison. जो आपका बुक है, आई थिंक बुक मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है, नेटवर्क सिक्योरिटी एंड क्रिप्टोग्राफी।
اب اس میں بھی اگر آپ آئے نا پبلک کی کرپٹوگرافی، تو یہ جو ہے چپٹر نمبر 9 میں یہ مجھے نظر آئی سائٹ کا تھوڑا ایشو ہے، مجھے ذرا سا وہ نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، لیکن یہ آپ کو دیکھیں یہاں پر یہ اویلیبل ہے، ٹھیک ہے نا، اس کے اوپر ڈسکشنز وغیرہ، ٹھیک ہے، تو یہاں سے مطلب آپ اس کی تھیوریٹیکل سائنس جو ہے وہ آپ لے سکتے ہیں، لیکن دونوں میں اگر آپ رکھے ذہن میں کہ آرس ہے اینڈ ڈیفی ہیلمن، تو دونوں یوز ہوتی ہیں پبلک کی کرپٹوگرافی کے لیے، آرس ہے بھی یوز ہوتا ہے اور ڈیفی اینڈ ہیلمن بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن اگر میں اس کا پرسنٹیج آف یوز بتا دوں آپ کو، تو دیکھیں یہ ایک یوٹیوب کا میں نے لنک اوپن کر دیا ہے، ٹھیک ہے نا، اب یہاں پر آپ کلک کریں، ٹھیک ہے، اور آ جائیں یہاں پر سائٹ سیٹنگ، سوری یہ سرٹیفکیٹ کے اوپر آپ آ گئے، ٹھیک ہے نا، اور یہ ڈیٹیلز میں آپ کلک کریں، تو یہاں پر بھی آپ کو ادھر تھوڑا سا آپ دیکھ لیں، سگنیچر الگورتھم جو SHA ہے، ٹھیک ہے، ایشوور GTA ہے، سبجیکٹ پبلک کی یہ، ٹھیک ہے، سر وہ پبلک کی وہ ہے مڈل میں ہے، اگر آپ مڈل میں تھوڑا چلے جائیں، ہاں بالکل یہ والا، ٹھیک ہے نا، ہاں جی یہ، سر یہی ہے جہاں پہ سے ہاں ٹھیک ہے نا، تو یہ جو ہے RSA کو یوز کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا، تو کچھ جو ہے RSA کو یوز کر رہی ہے، کچھ جو ہے ڈیفی اینڈ ہیلمن کو یوز کر رہی ہے، لیکن اگر آپ راؤٹرز کی بات کریں یا فائر والز کی بات کریں، ٹھیک ہے، تو کسی بھی برانڈ کا آپ اٹھائیں، ٹھیک ہے، تو وہ دونوں کو سپورٹ کرتی ہیں، اسی طرح جو آپ کے پبلک سرورز ہیں یا آپ کا جو ونڈوز سرور ہے، لینکس سرور ہے، ٹھیک ہے، یونکس سرور ہے، ایپل کا جو سرور ہے، OS 2 کا جو سرور ہے، کوئی بھی اگر آپ لے لیں، ٹھیک ہے، تو دونوں وہ سپورٹ کرتی ہیں، اس وجہ سے نہیں کہ مطلب ایک اچھا ہے ایک برا ہے، لیکن یہ ریکوائرمنٹس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر فار ایگزامپل آپ پورے چینل کو انکرپٹ نہیں کرتے، آپ صرف پاسورڈ کے لیے یوز کرتے ہو، تو مطلب آئی ریکمینڈ کہ ڈیفی اینڈ ہیلمن از بیٹر، لیکن اگر آپ پورے چینل کو انکرپٹ کرتے ہو تو پھر ڈیفی اینڈ ہیلمن ورک نہیں کرے گا، کیوں کہ اس میں پھر آپ کا جو مطلب ٹیکسٹ جو ہے، ٹھیک ہے نا، تو وہ مطلب انکرپٹ نہیں ہو سکے گا، لیکن RSA میں آپ کا ادر ٹیکسٹ جو ہے وہ انکرپٹ ہو سکے گا، ڈیفی اینڈ ہیلمن میں آپ کا کی جسٹ انکرپٹ ہو سکے گا، ٹھیک ہے، اچھا اس طرح ہے کہ نماز کا ٹائم آئی تھنک کہ ہو گیا ہے، تو نماز ہم پڑھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، نماز کے بعد جو ہے ہم سیکنڈ فیز آف دی کلاس کو سٹارٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ان پاکستان جو ہے نماز ہاں افغانستان میں یہ ہے، تو 5:30 کے اوپر میں اس کلاس کو ریزیوم کروں گا، ٹھیک ہے، سیکنڈ جو فیز اس کا ہے آئی ول کنٹینیو ود دیٹ۔ اوکے اچھا یہ چینل کو میں اوپن ہی رکھتا ہوں، ٹھیک ہے، میں اپنا مائک کو آف کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، مطلب تاکہ یہ ایشو نہ رہے کہ پھر دوبارہ کنیکٹیویٹی، ٹھیک ہے، تو یہ میں صرف مائک کو میں نے آف کر دیا، باقی جو ہے ایز اٹ از اویلیبل ہے۔ تھینک یو، آئی ایم ڈاکٹر سید عرفان اللہ فرام اباسین یونیورسٹی پشاور۔